बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, आज हम आपके सामने एक दिलचस्प और पुरअसरार मौजू के साथ हाजिर हैं। दुनिया के अंदर सियासी बिसात को देखें। हुकूमतों का बनना और बिगड़ना, हुकूमतों का तश्कील पाना और आलमी मुआशी और सियासी पॉलिसियों का तश्कील पाना, दुनिया के अंदर जंगों का होना, मुख्तलिफ वबाई अमराज का फैलना और हर तरह की चीज़ों को कंट्रोल करना, जिसमें खाना, पेट्रोल, सेहत और इसके अलावा पूरी दुनिया की माइशतें, जिसके अंदर दुनिया की हर चीज़ आ जाती हैं, उन सब को कंट्रोल करने वाले कौन लोग हैं। दुनिया के अंदर ऐसी सीक्रेट सोसाइटीज़ और ऐसे क्लब और नेटवर्क्स मौजूद हैं जो दुनिया की इलियट क्लास लोगों के हाथों से चलते हैं और उन्हीं के आंख के इशारे से दुनिया के अंदर पॉलिसियाँ तश्कील पाती हैं। मुल्कों के हालात बनते हैं, बिगड़ते हैं, जंगें होती हैं, जंगें ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन इन सब के पीछे बुनियादी मकसद और उनका नज़रिया क्या है? वो है पूरी दुनिया पर अपनी ताकत, अपना असर और अपनी पकड़ को मजबूत करना। तो आइए चलते हैं आज एक ऐसे ही ग्रुप और ऐसे ही क्लब की तरफ जो पूरी दुनिया के निज़ाम को अपने शिकंजे में जकड़े हुए हैं और उसी की पॉलिसियाँ आज पूरी दुनिया फॉलो करने पर मजबूर हैं और वो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को चलाने के लिए अपनी पॉलिसियाँ तश्कील दे रहे हैं। लेकिन हकीकत ये है कि ये लोग इस कदर पुरस्रार और इस कदर पोशीदा हैं कि बावजूद इतने ताकतवर और फैसला साज होने के आज तक ये दुनिया की निगाहों में नहीं आते। तो आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे पुरअसरार इलियट नेटवर्क, जिसका आगाज़ 1872 में एक छोटे से ड्रामे से हुआ, लेकिन फिर ये जंगों, आलमी सियासत और खुफिया रसूमात का महवर बन गया। ये है बोहेमियन क्लब और इसका खौफनाक मरकज़ बोहेमियन ग्रूव। सन 1872 में सैन फ्रांसिस्को एक उभरता हुआ शहर था। यहाँ अदीब, शायर, सहाफ़ी और थिएटर से वाबस्ता लोग एक जगह जमा होते थे। ये लोग खुद को बोहेमियन कहते थे, यानी आज़ाद ज़िंदगी गुजारने वाले, तख्लीकी जहन रखने वाले। एक मारूफ अमरीकी अदाकार, सहाफ़ी और ड्रामा निगार अपने फ़नकार दोस्तों के साथ एक ऐसा क्लब बनाना चाहता था जहाँ अदब, मौसीकी, फ़न आज़ादी और तख्लीकियत का इजहार हो सके। यूं 1872 में हेनरी एडवर्ड्स और उसके साथियों ने बोहेमियन क्लब की बुनियाद रखी। बोहेमियन क्लब के इब्तदाई अरकान की अगर बात की जाए तो उनमें चार्ल्स वारन टोडल्ड, ब्रेट हैरेट, डैनियल ओ'कॉनेल, एम्ब्रोस बायरस और बाद में मशहूर अदीब मार्क ट्वेन भी शामिल हुए। बोहेमियन क्लब के बनाने का इब्तदाई मकसद शायरी, ड्रामा, सहाफ़त और शहर के फ़नकारों की महफ़िलें मुनक्किद करना था। क्लब का माहौल आज़ाद, खुश मिजाज और तख्लीकी था, लेकिन चंद ही सालों में सब कुछ बदल गया। 1870 के आखिर तक बड़े सियासतदान, अरबपति, कारोबारी, बैंकर और सनतकार क्लब में शामिल होना चाहते थे, क्योंकि अगर यहाँ के फनकार उन्हें पसंद करेंगे तो सोसाइटी उन्हें कबूल करेगी। वक्त के साथ अदबी लोग पीछे और अमीर तरीन लोग आगे आ गए। दुनिया के ताकतवर लोगों ने इस क्लब को अपना नेटवर्क बना लिया। क्लब बहुत बढ़ गया था। उन्हें एक ऐसी जगह चाहिए थी जहां मुकम्मल राजदारी हो, कोई निगरानी न हो, खुली फिजा में महफिलें हो सकें, सियासी और तिजारती गुफ्तगू हो सके। यूं 1899 में क्लब ने माउंटी री काउंटी कैलिफोर्निया के जंगल की एक वादी को खरीद लिया। ये जगह बाद में पूरी दुनिया में मशहूर हुई बोहेमियन ग्रूव के नाम से। बोहेमियन ग्रूव कैसे चलता है और ये किस तरह से काम करता है? बोहेमियन ग्रूव की तकरीब हर साल जुलाई में मुनक्किद होती है। 2 हफ्ते तक क्लब के 2000 से ज़ायद मेंबर्स यहाँ पर रहते हैं। यहाँ पर 100 से ज़ायद खुफिया कैंप हैं। इसके अलावा निजी लॉजेस, खैमे, बड़े हाल, जंगल के अंदर केबन, एक बड़ी झील और 70 फुट तक ऊंचा उल्लू का मुजस्मा होता है। ये बोहेमियन ग्रूव का सबसे अजीब और खौफनाक हिस्सा है, यानी उल्लू का मुजस्मा। रात के वक्त यहाँ एक बड़ी तकरीब मुनक्किद होती है, जिसे स्ट्रेमेशन ऑफ केयर सेरेमनी कहा जाता है। इसमें एक इंसानी शक्ल का केयर नामी पुतला कश्ती में लाया जाता है, मशलें जलाई जाती हैं, उल्लू के सामने उसे जलाया जाता है, गहरे गंभीर अल्फाज बोले जाते हैं। ये रस्म चिंता को ख़त्म करने की, यानी परेशानी को ख़त्म करने की अलामत समझी जाती है, लेकिन इसे बुतपरस्ती, क़दीम शैतानी रसूमात, इलियट का घुमंड, ताकत की अलामती कुर्बानी के तौर पर देखा जाता है। कई मुहक्किकीन इसे किनानी देवता मोलोज से जोड़ते हैं। यहाँ सवाल ये पैदा होता है
کہ بوہیمین گروو کے یہ اراکین کون لوگ ہیں اور یہ لوگ کہاں سے آتے ہیں۔ تو تاریخ میں یہاں آ چکا ہے کہ رونالڈ ریگن جو کہ امریکہ کا صدر تھا، اس کے علاوہ رچرڈ نکسن، جارج بش سینئر اور جونیئر دونوں، ہینری کسنجر، کلنٹ ایسٹ فوڈ، پینٹاگون کے جنرل، CIA کے ڈائریکٹرز، وال اسٹریٹ کے مالک اور عالمی میڈیا ٹائکون وغیرہ، یہ دنیا کے سب سے طاقتور نان گورنمنٹ نیٹ ورک سمجھا جاتا ہے۔ گویا کہ اتنے مضبوط اور طاقتور قسم کے لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ اب دوسرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں پر ہوتا کیا ہے اور اس کا اصل راز اور کہانی کیا ہے۔ ظاہری باتیں جو یہ خود بتاتے ہیں کہ موسیقی ہوتی ہے، تقریریں ہوتی ہیں، میوزک پر پرفارمنس ہوتی ہے، فنون لطیفہ اور ڈرامے وغیرہ کیے جاتے ہیں، لیکن کیا حقیقت وہی ہے جو بوہیمین گروو کے اراکین بتاتے ہیں یا دنیا کے سامنے پیش کی جاتی ہے؟ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر مستقبل کی پالیسیاں، عالمی معاہدے، معاشی منصوبہ بندیاں، نئی جنگوں پر بحث، نئے صدارتی امیدواروں کی گرومنگ اور خفیہ سفارتی گفتگو کی جاتی ہے۔ کئی بار تو بڑے فیصلوں کا انکشاف بعد میں بھی ہوا ہے۔ مثال کے طور پر آپ لوگوں نے امریکہ کا جاپان کے ہیروشیما اور ناگاساکی کے اوپر گرائے جانے والے ایٹم بم کی کہانی تو سنی ہوگی۔ اب یہ واقعہ کہاں پر تشکیل دیا گیا اور اس کی منصوبہ بندی کہاں ہوئی؟ ایک دستاویزی حقیقت ہے کہ 1942 میں امریکہ کے ایٹم بم پروگرام کی پہلی غیر رسمی میٹنگ بوہیمین گروو میں ہی ہوئی تھی۔ یہی وہی پروگرام تھا جس نے ہیروشیما اور ناگاساکی پر بم گرایا۔ یہاں پر ایٹمی جنگ کے آغاز کا پلان بنایا گیا۔ اسی طرح 20ویں صدی کی عالمی سیاست پر بوہیمین گروو کے اگر اثر کی بات کی جائے تو یہاں پر کئی اہم منصوبے ڈسکس کیے جاتے رہے اور اب بھی کیے جا رہے ہوں گے۔ مثال کے طور پہ سرد جنگ کا ایجنڈا جو امریکہ اور رشیا کے درمیان کئی دہائیوں تک جاری رہی۔ اسی طرح جرمنی کے بعد یورپ کی نئی تقسیم جو اس وقت کے زمانے میں ہوئی۔ اسی طرح نیٹو کے ابتدائی مقاصد اور اس کے بنانے کا مقصد کیا ہے۔ اس کے علاوہ خلیجی ممالک کے معاملات اور تیل کی عالمی سیاست کے متعلق پالیسیاں اور ویتنام جنگ کے متعلق بحث وغیرہ یہاں پر ہوتی رہیں۔ اگرچہ کبھی رسمی طور پر اعتراف نہیں کیا گیا، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ بوہیمین گروو میں جس قسم کے لوگوں کا آنا جانا ہے وہ یقیناً پوری دنیا پر اپنی مضبوط مالی، معاشی، سیاسی پکڑ رکھتے ہیں اور عالمی سیاست میں ان کا انتہائی اہم کردار ہے۔ لہذا اس بات کو نکارا نہیں جا سکتا کہ یہی لوگ عالمی سیاست کے تانے بانے بوہیمین گروو میں بیٹھ کر بنتے ہیں۔ اگلی چیز کہ ان کی خفیہ رسومات کیا ہیں۔ چنانچہ 1999 میں امریکی صحافی ایلیکس جونز خفیہ کیمرہ لے کر اندر گیا اور اس نے کریمیشن آف کیئر کی پوری ویڈیو نکالی۔ دنیا حیران رہ گئی کہ الو، رسومات، مشعلیں، ماسک، قربانی کی رسم اور خفیہ الفاظ۔ اس ویڈیو نے بوہیمین گروو کو دنیا کے سامنے ایک مشکوک ایلیٹ کے طور پر پیش کر دیا۔ بوہیمین کلب کیسے فنکاروں سے ایلیٹ کلاس میں بدل گیا؟ شروع میں ہم نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ ابتدا میں یہ فنکاروں کی محفل تھی۔ امیر لوگوں نے مالی مدد کا بہانہ بنا کر قبضہ کیا۔ 1880 میں اس پر قبضہ کر لیا۔ کاروباری طبقے نے مکمل کنٹرول میں لے کر 1890 میں پھر صحافیوں اور فنکاروں کو پیچھے دھکیل دیا گیا۔ 1900 کے بعد کلب مکمل طور پر ایلیٹ پاور سینٹر بن کر رہ گیا۔ آج اگر بوہیمین گروو کی بات کریں تو کیا آج بھی بوہیمین گروو تبدیل ہو گیا ہے یا اپنی سابقہ پالیسیوں پر چل رہا ہے؟ چنانچہ آج بھی اس میں داخلہ ممنوع ہے، میڈیا کا داخلہ ممنوع ہے، سیاست سرکاری طور پر ممنوع ہے، لیکن غیر رسمی سیاست بہرحال جاری رہتی ہے۔ اس کے علاوہ درجہ بندی کے مراتب انتہائی سخت ہیں اور ممبرشپ میں 20 سال تک کی ویٹنگ لسٹ ہے۔ بوہیمین کلب کا آغاز ایک فنکار کی خواہش تھی، لیکن آج یہ دنیا کے طاقتور ترین لوگوں کی پناہ گاہ ہے، جہاں فیصلے وہ ہوتے ہیں جن کا اثر ہمارے ملکوں، ہماری معیشت، ہماری جنگوں اور ہماری زندگیاں بدل دیتا ہے۔ یہ ہے بوہیمین کلب کا سفر، فن سے سیاست تک کا، موسیقی سے ایٹم بم تک کا، شاعری سے خفیہ رسومات تک۔ یہ حقیقت بھی ہے، داستان بھی ہے اور ایک سربستہ راز بھی ہے۔ ناظرین گرامی، آپ نے بوہیمین گروو کے متعلق یہ ویڈیو سماعت کی۔ امید ہے کہ آپ کو اس خفیہ تنظیم اور اس خفیہ کلب کے بارے میں جان کر بہت کچھ نیا سیکھنے اور جاننے کو ملا ہوگا۔ ہمیں مزید ایسی معلوماتی اور تاریخی ویڈیوز کے لیے سپورٹ کرتے رہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے تاکہ ہمیں مزید موٹیویشن ملے اور مزید کنٹینٹ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے ایک نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔